اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، پڑھتے اگر درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد باغلا سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے، سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود، حضرت حسن حسین کے کردار پر درود. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جنت میں فاطمہ کی کنیز جگا رہے، جنت میں فاطمہ کی، جنت سیدہ طیبہ، جنت میں فاطمہ کی کنیز جگا رہے. یا رب میری دعا ہے میری ماں بغا رہے، یا رب میری دعا ہے میری ماں بغا رہے. یا زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا، وفا پرستی
کی لاج زہرا زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے زمان بھر میں جو بٹ رہا ہے وہ تیرے گھر کا اناج زہرا یا رب میری دعا ہے میری ماں بغا رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد جنت میں مصطفیٰ کے صحابہ جگا رہے جنت میں مصطفیٰ کے نوکر جگا رہے یا رب میری دعا ہے میرے بابا بغا رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم وصلوا علیہ